شناسہ ٹی وی نیوز کے ساتھ کیسے دلاور جدون۔ اٹیک تھانہ سٹی پولیس کے ایس ایچ او سید عامد عباس قاسمی کی بڑی کاروائی، قاتل ڈور اور پتنگوں کی بھاری مقدار برامد کر لی گئی۔ پتنگ فروشی میں ملوث ایک خاتون گرفتار، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق قاتل ڈور اور پتنگ بازی کا دھندا کرنے پر تھانہ سٹی اٹک کی ٹیم نے پتنگ بازی کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ملزمہ سین سکنا اٹک سے بھاری تعداد میں پتنگیں اور ڈوریں برامد کر کے پابندی سلاسل کر دیا۔ مسمات سین سکنا اٹک نے اپنے گھر میں پتنگیں اور ڈوریں بیچنے کا کام شروع کر رکھا تھا، جس کی اطلاع ایس ایچ او سید حامد عباس قاسمی تھانہ سٹی اٹک کو موصول ہوئی، پر حامد عباس قاسمی اور ان کی ٹیم ماں لیڈی پولیس کے محلہ علی جا ریڈ کیا اور مسمات سین کے گھر سے بھاری تعداد میں پتنگیں اور ڈوریں برامد ہوئیں۔ ملزمہ کو گرفتار کر کے اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اس موقع پر ڈی پی او اٹک کا کہنا تھا کہ عوام کی جانوں کے ساتھ کھیلنے والے کسی عناصر سے کوئی رعایت نہ برتی جائے گی۔ ساتھی رپورٹر سید افتخار شاہ کے ساتھ کیسے دلاور جدون، شناسہ ٹی وی، حسن عبدال۔ ہم رکھتے ہیں آپ کو علاقے بار کی ہر خبر سے باخبر۔ مزید باخبر رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کے لیے ویڈیو کے نیچے لکھے سبسکرائب پر کلک کریں اور بیل آئیکن دبا دیں۔ شناسہ ٹی وی، آپ کا اپنا ٹی وی۔